बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। जिस लिए 26वीं आईनी तरमीम लाई गई थी, जिस लिए मेरिट का कत्ल करके जूनियर को सीनियर बनाया गया था, जिसके लिए आईनी अदालत की कोशिश थी लेकिन आईनी बेंच बन गया, जिसके लिए प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी एक्ट के अंदर तब्दीली की गई, जिसके लिए सीनियर तरीन मोस्ट जजेस को साइड लाइन पर खुड्डे लाइन लगा दिया गया, वो तमाम प्रैक्टिस किसके लिए थी 26वीं आईनी तरमीम से लेके, जिसमें ताकतवरों के नुमाइंदे ये कहते थे कि लिटा के बिठा के सुला के हमने हर हालत में वोटिंग करवानी है, हमने डिग्गी खोलनी है ही है। जी हाँ, जिसके लिए व्हील चेयर पे रखकर लोगों को लाया गया और वोटिंग करवाई गई, जिसके लिए अख्तर मेंगल साहब के लोगों की जो है सीटें हैं उनको डिसीट होना पड़ा, जिसके लिए सुबह 4:30-5 बजे वो तरमीम की गई। उन तमाम के उकदा कुशा होने के, उन तमाम राजों से फाश होने का वक्त, वो जिसके लिए तमाम बिसात बछाई गई थी, आप करने वालों को, ज़हीन लोगों को आप बेवकूफ़ समझते हैं, वो तमाम काम करने का वक्त आ चुका है। जी हाँ, एकदम से जी सुप्रीम कोर्ट से सरप्राइज मिलने का सिलसिला शुरू हो गया है, वो भी आईनी बेंच की तरफ से। जो डिटेल मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ नहायत ही आम है, और आपको एक एक कोशिश करूँगा कि मैं एंगल सही दुरुस्त तौर पर आपके सामने पेश कर सकूँ। सरप्राइज देखें जी, सरप्राइज नंबर 1, सानिया 9 मई। कितनी पुरानी दरख्वास्त है। 19 महीने पहले इमरान खान साहब ने कहा था कि सानिया 9 मई पर जुडिशल कमीशन बना दें। 19 महीने पहले उन्होंने ये बात की थी, और जस्टिस काजी फाइज साहब इसको मुकर्रर नहीं कर रहे थे, इग्नोर किया जा रहा था मुसलसल कि अगर ये खुल गई, अगर 9 मई की हमने समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया कि इस पर जुडिशल कमीशन बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए, तो फिर तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। फिर वो तमाम सीक्रेट दस्तावेजात देनी पड़ेंगी, जिससे मुतल्लिक एक एक कांस्टेबल के नाम के ऊपर कि मैंने कहते ये सुना इमरान खान को कि वो ये बात कर रहे थे, वो जूम मीटिंग्स की तफसील देनी पड़नी है, उन तमाम सबूतों को देना पड़ना है कि ये वाला प्लान था कि इमरान खान के साथ जो 9 मई को हुआ था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, ये उसका रद्द अमल था। लोग थे, कौन लोग शामिल हुए थे, नहीं हुए थे, ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था या नहीं था, तो तमाम चीज़ें फिर क्लियर करनी पड़ती। तो बहरहाल वो फिर इसके लिए सारी ये तरमीम शर्मीम करने का वो जो एक पैकेज था वही उसके ऊपर हुआ जी। जनाब, अब सानिया 9 मई की इमरान खान साहब की जो दरख्वास्त थी ना कि सानिया 9 मई पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए, इस दरख्वास्त पे कि जुडिशल कमीशन बनना चाहिए, वो दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। और ये समाअत कोई और नहीं कर रहा, वन एंड ओनली, जी हाँ, जस्टिस अमीनुद्दीन साहब, हमारे आईनी जो अदालत है, आईनी कोर्ट है, उसके सरबराह, जिनसे मुतल्लिक पूरी सुप्रीम कोर्ट जानती है कि कम से कम उनको सब कुछ पता है सवाए आईनी मामलात के। तो जस्टिस अमीनुद्दीन साहब की सरबराही में 7 रुकनी जो आईनी बेंच है 10 दिसंबर बरोज़ मंगल समाअत करेगा 9 मई के साने पर जुडिशल कमीशन बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए इमरान खान साहब की इस दरख्वास्त के ऊपर जी, बरोज़ मंगल ये। अब जो 10 दिसंबर को ये समाअत होने जा रही है, ये अहम तरीन है, और आईनी बेंच आपको पता बनाने का मकसद भी यही था। और इसमें वो जज हैं जो आम रूटीन के जज नहीं हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह नहीं है, जस्टिस अमीनुद्दीन नहीं है, अगर पहले होता तो यही होते ना, उसमें जस्टिस अतर मिनल्लाह नहीं है, ये तमाम रूटीन के जज नहीं है, ये फुल कोर्ट भी इस केस को नहीं सुन रहा। तो ये वो जज हैं जिनके लिए इस बेंच को बनाया गया था, ताकि मुझे लगता है इस मामले को वंस फॉर ऑल क्लियर करना है, क्योंकि इमरान खान साहब के पास बहुत बड़ा मुद्दा, बहुत बड़ा बयानिया, बहुत बड़ा कतबा है 9 मई कि मुझे जुडिशल इंक्वायरी करवा दें, जुडिशल कमीशन इसका बना दें। तो ये बहुत पुरानी दरख्वास्त थी जो हमारे प्यारे, आपके और मेरे प्यारे, जिनको बहुत इज्जत से नवाजा जा रहा है इस वक्त दुनिया भर में, काजी फाइसल साहब इस केस को नहीं लगा रहे थे और इनकार भी नहीं कर रहे थे। तो जाहिर बात है, फिर मैंने बताया कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाता। अब देखते हैं, अब अदालत ही है कि अगर वो जुडिशल कमीशन का मुद्दा ही ख़त्म कर दे कि इस केस पर जुडिशल कमीशन नहीं बन सकता, तो फिर कोई कैसा सवाल उठाएगा। वो तरीके इंसाफ का जो जवाज़ है एहतजाज का, वही ख़त्म हो जाएगा। बहरहाल ये गैर मामूली है, लेकिन प्रिडिक्टेबल है कि क्या फ़ैसला दिया जा सकता है। प्रिडिक्टेबल सूरत हाल है, इसका तयन किया जा सकता है, हम बात कर सकते हैं। और आगे बढ़ूं सर, यही नहीं, अचानक से सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने 8 फरवरी का इंतखाब, जी हाँ 8 फरवरी के इंतखाबात में धांधली के खिलाफ, के इमरान खान साहब ने कहा था कि इसका ऑडिट होना चाहिए। जी हाँ, धांधली के खिलाफ इमरान खान की दरख्वास्त एक और है, वो भी समाअत के लिए मुकर्रर हुई है कि 8 फरवरी के इंतखाबात का ऑडिट होना चाहिए।
اور آپ کو یہ بھی بات بتاؤں 8 فروری کے انتخابات میں دھاندلی کے خلاف عمران خان صاحب کی جو درخواست ہے نا، یہ 11 دسمبر بروز بدھ، یعنی وہ منگل کو اور یہ بدھ کے روز اس کی سماعت ہوگی، اور کسی کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کس کے پاس کیس لگے گا، کون سنے گا، اب اس کی بھی سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا۔ اور آپ کو بتاؤں 26ویں آئینی ترمیم کو لانے کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی، جو خواجہ آصف صاحب کی بقول، کہ اگر یہ نہ آتی تو سپریم کورٹ قاضی فائز احمد جسٹس منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس بنتے، اور پھر ہمیں الیکشن سے ہاتھ دھونا پڑ سکتا تھا، کہ جو الیکشن کے آڈٹ کے حوالے سے سپریم کورٹ حکم دے سکتی تھی۔ تو 8 فروری کے انتخابات کی انکوائری کے لگنے کے ڈر سے، جی ہاں، یہ 26ویں آئینی ترمیم آئی تھی، اسی لیے آئینی عدالت بنائی گئی تھی، جس کو آئینی بینچ کا نام بعد میں دیا گیا۔ ورنہ تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جسٹس منیر اختر صاحب، جسٹس عطر من اللہ، جسٹس رضوی صاحب، یہ تمام سن رہے ہوتے۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر جو کمیٹی ہے، اس کے اندر جو تبدیلی بھی جو کی گئی تھی، وہ بھی سب اسی کے لیے کی گئی تھی۔ تو یہ مین کیس ہے جی، اور یہ سب سے بڑا مطالبہ تھا عمران خان صاحب کا الیکشن کے آڈٹ کا، اور جب اس کو سپریم کورٹ ہی نپٹا دے گا تو مجھے بتا دیں پھر کیا رہ جائے گا۔ اگر وہ کہہ دے کہ نہیں الیکشن بڑے میرٹ پہ ہوئے تو پھر مزہ ہی آ جانا لا۔ تو یہ چیزیں میں نے پھر بولا غیر معمولی ہے لیکن پریڈکٹیبل ہے۔ اور آپ کو بتاتا ہوں جی، عمران خان صاحب کا 9 مئی کے حوالے سے مذاکرات کا بھی یہی تھا نا، کہ ایک 9 مئی اور ایک دوسرا 26 نومبر کی آپ جوڈیشل کمیشن بنائے تو آپ سے مذاکرات کر سکتے ہیں، باقی وہ جو انڈر ٹرائل جو لوگ ہیں ان کو رہا کیے جائے، 2 ہی مطالبات ہیں۔ تو اب آپ یہ دیکھ لیں، اس پہ درخواست میں بھی یہ درخواست ہے، تو ذرا اس کو وہ کلیئر کرنا چاہ رہے ہیں۔ اور سنیں جی، ارشد بھائی، ارشد شریف شہید کیس کا معاملہ جو اس وقت نہیں سنا جب چیف جسٹس قاضی فائز صاحب تھے، انہوں نے اس کیس کو فوکے نہیں دی، کوئی بندہ مر گیا مر گیا، یہ والی چیز تھی۔ تو انہوں نے ظاہری بات ہے، اشارے ان کے پاس بڑے تگڑے تھے کہ آپ نے نہیں سننا۔ اب جب آئینی بینچ بن گیا تو مرضی کا سربراہ بھی بنا دیا گیا جسٹس امین الدین صاحب، اب میرٹ کا قتل بھی کر دیا گیا جسٹس امین الدین صاحب کو لانے کے لیے۔ تو اس کے بعد 7 رکنی بینچ 9 دسمبر کو آئینی بینچ جو ہے وہ ارشد شریف قتل کیس کی سماعت کرے گا، وہ جو اسکن نوٹس ہے۔ اب آپ مجھے یہ بتا دیں، قتل کا کیس بھی آئینی بینچ سنے گا؟ یہ تو جسٹس منصور والا صاحب عدالت، جسٹس یحییٰ فریدی، جسٹس منیب اختر والی عدالت میں سننا تھا۔ اب اس سے اندازہ لگا لیں کہ کتنے اندھیر نگری چوپٹ راج ہے، حالانکہ یہ آئینی معاملہ نہیں ہے، قتل کا معاملہ ہے، مگر وہ کہتے ہیں نہیں، سارے قضیے ایک ساتھ تمام کرنے ہیں۔ حکومت کے اوپر، طاقتوروں کے اوپر جتنے سوالیہ نشان ہیں، جو جو کھرے جا رہے ہیں، ان تمام کو اسی آئینی بینچ کے سارے نپٹا کے ایک بار وہ کہتے ہیں اٹیسٹ کروا لینا سپریم کورٹ سے۔ وہ بھی سر جی یہ آئینی معاملہ تو تھا نہیں، اس کو بھی رپیٹ کر دیا گیا۔ ادھر سنیں، ملٹری کورٹ میں سویلینز کا ٹرائل یہ بھی نہیں سماعت کے لیے مقرر ہو رہا تھا سر، آئینی بینچ 9 دسمبر کو اس کا سماعت کرے گا۔ وہ جو 83 84 85 بندے ہیں نا ملٹری کورٹ میں، وہ اور عمران خان سمیت ان تمام کو ملٹری کورٹ میں رہنے کا جو جواز ہے وہ سپریم کورٹ نے دینا، اس آئینی بینچ نے 9 دسمبر کو سماعت کے لیے بروز پیر سماعت کے لیے اس کو مقرر کر دیا گیا۔ حالانکہ جیسے ریٹائرڈ جواد خواجہ صاحب کی درخواست تھی کہ جب تک 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف جو درخواستیں ہیں ان کو جب تک نہیں سنا جاتا، وہ مکمل نہیں ہوتی، تب تک آپ اس کیس کو پینڈنگ رکھیں، لیکن اس کے خلاف درخواست کو بھی عدالت نے سماعت کے لیے منظور کر لیا گیا ہے۔ سکندر سلطان راجہ پاکستان کی تاریخ کا ایک نہ سکندر نہ سلطان نہ راجہ، اور اس کو بھی کلیئر کرنا ہے نا، سارا سسٹم کے بینیفیشری لوگ، انہوں نے سسٹم کے سارے یہ پہیے کہتے ہیں گراری ہیں، جنہوں نے پاکستان کو نوچ دیا، بمبوڑ دیا، اس کے یہ ایک عدد ممبر ہے، وہ ایک عدد گراری ہیں یہ، تو ان کے خلاف بھی درخواست تھی نا، ان کی تعیناتی کے خلاف، وہ بھی سماعت کے لیے مقرر ہے۔ آپ دیکھیں اچانک سے یوں انگڑائیاں آئیں اور سپریم کورٹ ایکٹیو کر دی گئی ہے تاکہ ونس فار آل حکومت کو، سسٹم کو کلین چٹ دی جا سکے، یہ چیزیں۔ اور سنیں، ادھر مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ حکومت کا پھڈا شدت اختیار کرتا جا رہا ہے۔ مدارس بل والا معاملہ ہے جی، اس پر حافظ حمداللہ صاحب کہتے ہیں کہ پی ڈی ایم دور میں اس کی منظوری دی جانی تھی، اب تک نہیں ہوئی، یہ اچانک روک دی گئی، ایجنڈا ملتوی ہو گیا۔ شہباز شریف صاحب نے مولانا کو اہم شخصیت کے موبائل پہ میسیجز بھی دکھائے ہیں کہ دیکھیں ہم پر دباؤ ہے، بتائیں نا کس کا دباؤ ہے۔ وہ اہم شخصیت تو میرے خیال ہے اب ریٹائر ہو چکی ہے، ساری بات ہے، اور وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ کھل کر بتائیں کس کا دباؤ ہے۔ تو مولانا صاحب کی اب دیکھ لے، جماعت تھوڑی مجھے لیتھل نظر آ رہی ہے، اور وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ کھل کر بتائیں کہ کون مخالف۔ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا، ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ، ہمارے سیکیورٹی ادارے اس مدارس بل کے مخالف ہیں، ٹھیک ہے جی، ان کو اس حوالے سے تحفظات ہے۔
تو مولانا فضل الرحمان صاحب رات کو یہ کہتے ہیں کہ یہ دھاندلی کا الیکشن ہے، یہ جو الیکشن دو پہلے بھائی اس الیکشن کے چکر میں مولانا صاحب آپ نے 26ویں ترمیم کروا دی، آپ نے اسی پارلیمنٹ کے ذریعے، جس کے متعلق آج آپ پھر کہہ رہے ہیں کہ یہ دھاندلی کا الیکشن ہے، یہ حکومت قانونی بھی نہیں اور آئینی بھی نہیں ہے، بس زبردستی والی حکومت ہے۔ تو پھر مولانا صاحب کیا کیا آپ نے، کیا کیا آپ نے؟ کون چلے گا آپ کے ساتھ جب آپ اس طرح کی باتیں کریں، کیونکہ آپ کا مدارس بل پھنسا ہے۔ انہوں نے کہا اگر کے پی کے میں کوئی تبدیلی آتی ہے تو ہم اس کا حصہ نہیں بنیں گے، جو گورنر راج وغیرہ کے لیے اس معاملے میں کہا ہم اس کا حصہ نہیں بنیں گے۔ مولانا صاحب اس حد تک گرم ہوئے ہیں، ان کی گرمی میں اور آپ نے دیکھی ہوئی ہے۔ لیٹس سی، دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔